नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ और बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज 27 रमज़ानुल मुबारक और इतवार का दिन है, 27वां रोज़ा है। इस दिन इस वजीफ़े को पढ़ते ही अल्लाह पाक आपकी फौरी तौर पर जो भी मुरादें होंगी, जो भी ख्वाहिशें होंगी, रब कायनात इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ अपने हुक्म से आपकी पूरी कर देगा। इस वजीफ़े को किसी अल्लाह के वली ने बताया है, ये कोई सड़क पर खड़ा हुआ फ़कीर भी इस वजीफ़े को करता है तो वो भी बादशाह बन जाता है। ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है। गैबी ख़जानों से दौलत लेने के लिए सूरह कौसर का वजीफ़ा है। इस वजीफ़े को आज आप लाजमन पढ़िएगा, स्किप मत छोड़िएगा। इस वजीफ़े को लाजमन पढ़िएगा और इस वजीफ़े को पढ़ते ही रब कायनात के गैबी ख़जानों को लूटिएगा और उससे रब कायनात आपको दौलत इतनी अता फरमाएगा कि आपको रखने की जगह नहीं मिलेगी। इतनी दौलत अता फरमाएगा। जब रब कायनात गैबी ख़जानों से अता फरमाता है तो इंसान को इसी तरह अता फरमाता है कि इंसान को समझ भी नहीं लगती कि ये कहाँ से आ गए और कैसे आ गए। इस वजीफ़े को आप अपना घर ख़रीदने के लिए पढ़ना चाहें तो भी पढ़ सकते हैं। और अगर आपके ऊपर बहुत ज़्यादा कर्ज है, उतरने का कोई सबब नहीं बन रहा, कर्जा उतारने के लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही या आपके बच्चों की नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, परेशानियां रहती हैं, आपके घर में नाचाकी है, फ़कीरी है, मुफलिसी है, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद ना फरमाना है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी या आपकी औलाद की शादी नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में कोई बहुत ज़्यादा बीमार है या आप खुद बीमार है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप अपनी मर्जी की जॉब ढूंढना चाहते हैं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। मतलब कि जितने भी मकसद, जितने भी हाजात हैं ज़िंदगी के, उन सबको अपनी नज़र में रख के उनके लिए पढ़ सकते हैं इस वजीफ़े को। ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है। मगर वजीफ़ा पढ़ने से पहले रब कायनात की ज़ात पाक पर यकीन कामिल होना चाहिए। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता, उसका अजर, उसका फल हमें अच्छा नहीं मिलता। इसीलिए पुख्ता यकीन और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा। और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी तो लाजमी रखनी है। सिर्फ आपने मेहनत करनी, अपने जहन में, अपने दिलों में शैतानी वसवसा नहीं लाना कि हम मेहनत कर रहे हो तो ये कैसे होगा, किस तरह होगा। ये सब उसी ज़ात पाक पर छोड़ दीजिएगा जी कि जिसके दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फायाकुन हो जाता है। सिर्फ उसके कुन की देर है और आपकी ज़िंदगी का कोई मसला नहीं रहता। आपकी तमाम रब कायनात इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ अपने हुक्म से ख्वाहिशें पूरी करेगा। आपकी मुश्किलों को इंशाअल्लाह दूर अता फरमा देगा इस वजीफ़े को पढ़ते। ये सिर्फ एक दिन का वजीफ़ा है, इसको लाजमन पढ़िएगा। जैसे ही आपको वीडियो मिले फ़ौरन पढ़ लीजिएगा। अगर उसी वक्त ना पढ़ सके तो जैसे ही आपको आज के दिन टाइम मिले तो आप इस वजीफ़े को लाजमन पढ़ लीजिएगा। इतवार के दिन 27वें रोज़े को, 27 रमज़ानुल मुबारक के दिन का ये पावरफुल वजीफ़ा, इसको लाजमन पढ़िएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुंचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और इस जो नए हैं इस चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और वजीफ़ा करने से पहले कमेंट्स में अपना नाम और जहां आप रहते हैं
اس جگہ کا نام ضرور لکھے گا تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں، اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہوں، یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہوں، یا کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہوں، یا کہ محفل پاک کے لیے بلوانا چاہیں، یا قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہوں، تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہوں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں، مجھ سے بات کر سکتی ہیں۔ آپ نے پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے دھیان کے ساتھ توجہ کے ساتھ پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ ویڈیو کو سکپ کر کر کے چھوڑ کے سنیں اور کوئی بات رہ جائے اور پھر آپ وظیفہ کرنے لگے تو وظیفہ ٹھیک نہ ہو۔ آپ نے وظیفے میں نہ تو کسی لفظ کو کم کر کے پڑھنا ہے، نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ اگر ہم کم یا زیادہ کر دیتے ہیں تو بھی وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ اس لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں، اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے کہ ہم محنت کر رہے ہیں، ہماری محنت کہیں ضائع نہ ہو۔ جب وظیفہ کرنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ اور سکون کے ساتھ پڑھنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ ہی اٹھنا ہے، نہ ہی فون استعمال کرنا۔ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی ہے یا کہ اٹھنا ہے آپ نے۔ اور آپ اس وظیفے کو آج کے دن کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، دکان میں، شاپ میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ آپ کسی نماز کے ساتھ اس وظیفے کو پڑھنا چاہیں تو بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اگر نماز کے علاوہ اس وظیفے کو پڑھنا چاہیں تو بھی آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے باوضو ہو کر بیٹھ جانا ہے، خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ۔ پھر آپ نے سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لے اور پھر اپنے مقصد کی نیت کر لے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر دینا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے یا ذوالجلالی والاکرام، یا ذوالجلالی والاکرام، یا ذوالجلالی والاکرام۔ اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب آپ نے یا ذوالجلالی والاکرام 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھ لیا تو پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ آپ نے شروع کر دینا ہے، وہ ہے رب کائنات کے اسم مبارک یا غفارو، یا غفارو، یا غفارو۔ اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر اس کے بعد ہی جب آپ نے یا غفارو دوسرے نمبر والا وظیفہ 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھ لیا تو پھر ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ کوثر اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ، سورہ کوثر کو آپ نے ایک مرتبہ پڑھنا، 1 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب سورہ کوثر ایک مرتبہ پڑھ لی تو پھر آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اس کو آپ نے 3 مرتبہ 3 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر دینا ہے۔ پہلے نمبر پر وظیفہ یا ذوالجلالی والاکرام آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ یا غفارو، اس کو بھی آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورۃ کوثر، قرآن پاک کی سب سے چھوٹی کوثر، تیسرے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے سورہ کوثر کا 1 مرتبہ پڑھنی ہے پوری۔ اس کے ساتھ ہی چوتھے نمبر پر جو آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اس کو آپ نے 3 مرتبہ 3 ٹائم پڑھ کر پھر آپ نے وہی درود پاک پڑھنا ہے جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ جب آپ نے درود پاک پڑھ لیا تو اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا ہے اور آپ سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے۔ اس کے بعد جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا
اس کی خوب دعا کیجیے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد، جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے، اس پیارے پیارے ماہ مبارک کے صدقے، اس آخری عشرے کے صدقے، اس عشرے کی تاک راتوں کے صدقے، آج کے 27ویں روزے کے صدقے، آپ کی تمام نیک و جائز حاجات کو رب کائنات قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔